पूर्वी हिंदुस्तान की रियासत कर्नाटक के शुमाल में वाक़े तारीख़ शहर गुलबर्गा को कौन नहीं जानता। यह नहायत ख़दीम और अपने दौर का बारौनक शहर था। गुलबर्गे का शुमार दक्कन के बड़े बड़े अजला में होता था। इब्तिदा में ये गुमनाम पहाड़ियों से घिरा हुआ नाहमवार चट्टियल ज़मीन का खित्ता था, जो राजा कलीचंद की मिल्कियत में कलबर्गी या पत्थरों वाली ज़मीन या संगलाख इलाके के नाम से जाना जाता था। मगर रफ्ता रफ्ता ज़माने के गुजरने के साथ साथ इसका नाम कलबर्गी की जगह गुलबर्गा मशहूर हो गया। गुलबर्गा अपने क़याम के अहद से ही इल्म व अदब और तहजीब व तमद्दुन का गहवारा रहा है। बहमनी सलातीन ने इब्तिदा से ही इल्म की क़दरदानी और सरपरस्ती की है। सलातीन ने बहमनिया के दरबारों में मुमताज़ आलिमों, दानिश्वरों, मुफक्किरों, अदीबों और शायरों के अलावा उस वक्त के सूफियाए कराम जमा थे। इस तरह गुलबर्गा सारे हिंदुस्तान के लिए अहले इल्म अदब का गहवारा बनकर काबिल रश्क रहा, जिसे उर्दू के अव्वलिन नसरनिगार, शायर, ताजदार तसव्वुफ़ सुल्तानुल कलम हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने सरापा बहार बना दिया। आपकी तसनीफ मेराजुल आशिकीन उर्दू अदब में बीश बहा इजाफा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाला नबी अलैहिस्सलाम कहे इंसान के बोझने को पांचा तन, हर एक तन को पांच दरवाजे हैं और पांच दरबान हैं। पीला तन वाजिबुल वजूद, मुकाम उसका शैतानी नफ्स उसका अम्मारा, यानी वाजिब के आँख सो गैर ना देखना सो, हिरिस के कान सो गैर ना सुना सो। बहमनी सलातीन और उनकी तारीखी इमारतें। ये गुंबद सुल्तान मोहम्मद अलाउद्दीन हसन गंगू बहमनी बानी सल्तनत बहमनिया का है। 2 अगस्त 1347 ईस्वी को मोहम्मद सुल्तान अलाउद्दीन हसन गंगू ने गुलबर्गे को अपना दारुल खिलाफा करार दिया और गुलबर्गे के बजाय हसनाबाद इसका नाम रखा। किले गुलबर्गे की तामीर तारीखी वाक़यात के लिहाज से सन मसीह से 400 साल पेशतर की है, जिसको अब 2500 बरस होने को आते हैं। किले को सबसे पहले कदीम हिंदू फरमारवा राजा कलीचंद ने अपने नाम पर बनवाया था, जो एक मामूली घड़ी से ज़्यादा न था, लेकिन मौजूदा किला, इमारत, बुर्ज, खंदक और फसील वगैरह सब हसन गंगू ने सन 748 हिजरी में बनाया। यूँ तो किले में बुर्जों पर कई तोपें मौजूद हैं, लेकिन ये तोप बारागजी के नाम से मशहूर है, जिसकी लंबाई तकरीबन 36 फीट है। और ये तोप जिसे शाही तोप कहा जाता है, इन दोनों तोपों पर फारसी तहरीरें कंदा हैं। यह दरवाज़ा किले का कदीम बाबु दाखला है, जो शहर के मगरबी सिमत वाक़ है। यहाँ से रास्ता किले की अंदरूनी आबादी की तरफ निकलता है। यह किले की अंदरूनी आबादी है, जहाँ पहले सल्तनत बहमनिया के घोड़े बांधने की जगह थी, जिसको अस्तबल कहा जाता है। इस मस्जिद को शाहान बहमनिया के ज़माने में तामीर किया गया, जो शहर खरतबा वाकई स्पेन की मशहूर मस्जिद के नमूने पर बनाई गई है। इस मस्जिद में दाखिल होने से कबल दरवाजे के दाएं और बाएं जानिब
فارسی اور قرآن کی عربی تحریروں کے کتبات موجود ہیں۔ اس مسجد کا بڑا برج جس کے نیچے محراب و منبر ہیں 75 فٹ بلند ہے۔ محمد رسول اللہ۔ اس مسجد کی چھت پر 111 چھوٹے چھوٹے گنبد اور نہایت خوبصورت محرابیں ہیں۔ اس مسجد میں 6000 افراد آسانی کے ساتھ نماز ادا کر سکتے ہیں۔ عرش دراز سے جمعہ اور عیدین کے علاوہ 5 وقت کی نمازیں بھی یہاں ادا کی جا رہی ہیں۔ علاؤالدین حسن گنگو کے انتقال کے بعد اس کا بیٹا محمد شاہ 1358 عیسوی کو تخت نشین ہوا، جو خود بہت بڑا شاعر تھا، جو عربی اور فارسی میں گفتگو کرتا تھا۔ یہ گنبدیں بالحاظ رفعت عظمت دکن کی منتخب عمارات میں سے ہیں۔ ایک ہی سلسلے میں 7 گنبدیں شہر گلبرگہ کے مشرق میں قلعے سے 1 میل کے فاصلے پر واقع ہیں۔ ان گنبدوں کے نیچے بہمنی سلاطین کے علاوہ ان کی بیگمات بھی آسودہ خاک ہیں۔ یہ گنبد اسلامی فن تعمیر کا اعلیٰ نمونہ ہے، جس کی بنا پر قیاس کیا جاتا ہے کہ فیروز شاہ بہمنی اسی گنبد میں دفن ہوگا۔ فیروز شاہ بہمنی سن 1397 عیسوی کو تخت نشین ہوا تھا۔ ہندوستان کے حکمرانوں میں فیروز شاہ بہمنی کا شمار فاضل ترین بادشاہوں میں ہوتا ہے۔ علم اور فنون کے ہر شعبے سے اس کو کافی دلچسپی تھی۔ فیروز شاہ بہمنی نے شہر گلبرگہ سے 27 کلومیٹر دور دریائے بھیما کے کنارے اپنے نام پر فیروز آباد نامی قصبہ آباد کیا، جہاں اس نے قلعے کے علاوہ اپنی کئی بیگمات کے لیے محلات بنوائے تھے۔ ان تعمیرات کے کھنڈر آج بھی موجود ہیں۔ کھنڈر بتا رہے ہیں کہ عمارت عظیم تھی۔ حضرت خواجہ بندہ نواز کی علمی و ادبی خدمات۔ یہ گنبد مخدوم قطب الاختاب سید محمد حسینی گیسو دراز بندہ نواز رحمت اللہ علیہ کی ہے۔ آپ فیروز شاہ بہمنی کے دور میں سن 804 ہجری کو گلبرگہ تشریف لائے۔ آپ 22 سال تک گلبرگہ شریف میں مسند رشد و ہدایت پر متمکن رہے اور 105 سال 4 ماہ 12 دن کی عمر شریف پا کر 16 ذی قعدہ سن 825 ہجری میں وصال فرمایا۔ 1422 عیسوی اور 825 ہجری میں آپ کا وصال ہوا، اور آپ اپنی ساری زندگی خدمت خلق، علمی اور ادبی خدمات میں سر فرمائے۔ آپ دلی میں 44 برس حضرت خواجہ نصیر الدین چراغ دلی کے جانشین کی حیثیت سے ان کی مسند خانقاہ پر تشریف فرما رہے، اور 80 برس کی عمر میں اورنگ آباد سے ہوتے ہوئے گلبرگہ تشریف آئے۔ آپ کی آمد سے گلبرگہ کی لسانی، ادبی، روحانی، مذہبی اور تہذیبی زندگی کو جلا ملی۔ حضرت خواجہ بندہ نواز اور آپ کے خانوادے کے بزرگوں نے مذہبی تعلیمات کے ذریعے شہر گلبرگہ کو رونق بخشی۔ آپ فارسی، عربی اور دکنی اردو کے علاوہ دیگر علوم کے ماہر تھے۔ خواجہ بندہ نواز کو اردو کے اولین مصنف کی حیثیت سے آپ کا
का तذکرہ کیا جاتا ہے لیکن آج بھی قابل تحقیق ہے کیونکہ جناب ڈاکٹر عبدالحق بابا اردو شاید پہلے محقق تھے جنہوں نے معراج خواجہ بندہ نواز سے منسوب معراج العاشقین پر تحقیق کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ سب سے اولین کتاب ہے اردو میں لیکن آج اور بھی محققین بعض کا خیال ہے کہ آپ نہیں بلکہ آپ کے بعد کے بیجاپور کے بعض صوفی حضرات اس کے پہلے نثر نگار ہیں لیکن ابھی قابل تحقیق ہے آپ کے سے آپ سے منسوب تقریباً 104 کتابیں ہیں اور بعض تصانیف میں 125 اور 115 بھی کہا گیا ہے لیکن آپ کی سوان عمری میں تقریباً 44 کتابوں کے نام ملتے ہیں آپ سے منسوب جو مشہور دکنی شعر ہے دکنی زبان میں وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں ربائی ہے پانی میں نمک ڈال بساں دیکھنا اسے جب گھل گیا نمک تو نمک بولنا کسے یوں گھولے خودی اپنی خدا ساتھ مصطفیٰ جب کھل گئی خودی تو خدا بولنا کسے 180 سال حکومت کرنے کے بعد بلاخر 934 ہجری کو سلطنت بہمنیا کا خاتمہ ہوا اور قلعہ گلبرگہ مملکت عادل شاہی کے قبضے میں آ گیا سلاطین عادل شاہی کی تاریخی عمارتیں ابو المظفر یوسف علی عادل شاہ نے مملکت عادل شاہی کی بنیاد ڈالی اور خود 1499 کو تخت نشین ہوا یہ عالی شان کمان دراصل حضرت خواجہ بندہ نواز کا سابقہ باب الداخلہ ہے جس کو افضل خان سپہ سالار سلطنت عادل شاہی نے تعمیر کروایا تھا اس کمان کی اونچائی 120 فٹ ہے جو 20 فٹ کی 5 چھوٹی چھوٹی کمانوں پر مشتمل ہے جو عادل شاہی فن تعمیر کا اعلیٰ نمونہ ہے یہ عمارت قدیم کتب خانے کی ہے اس میں نادر نسخوں کے علاوہ حضرت خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کی تصانیف کی بہت بڑی تعداد موجود ہے حضرت خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ نے آنے والی نسلوں کے لیے 105 تصانیف کا زبردست روحانی ورثہ چھوڑا ہے جس کی بنا پر آپ کو سلطان القلم کا لقب بھی عطا کیا گیا یہ باب الداخلہ منفرد طرز تعمیر کا حامل ہے آپ ملاحظہ فرمائیں کہ یہ کتنا بلند و بالا ہے سجادگان خدمت سندل مالی اور دیگر مراسم کے انجام دہی کو روانگی سے قبل یہیں سے لباس خاجگی زیب تن فرماتے ہیں اس عمارت کو سلطان یوسف علی عادل شاہ نے تعمیر کروایا تھا حضرت خواجہ بندہ نواز کے بعد میں بیجاپور بہت بڑا مرکز بنا جہاں شاہ میران جی شمس الاشاق برہان الدین جانم اور امین الدین علی اور دوسروں نے دکنی زبان کو اپنی تعلیمات کو پھیلانے کے لیے متصوفانہ تعلیمات کو پھیلانے کے لیے دکنی زبان کو استعمال کیا مملکت آصف جاہی کی ادبی شخصیات نواب میر خمر الدین آصف جاہ اول نے سن 1724 عیسوی کو مملکت آصف جاہی کی بنیاد ڈالی اور اپنی خود مختاری کا اعلان کر دیا سلاطین آصف جاہی بھی کافی ادب پرور گزرے ہیں نواب میر محبوب علی خان بہادر کے زمانے میں بطور خاص اردو ادب کو کافی فروغ ملا اس لیے کہ بادشاہ نے 1883 عیسوی کو باقاعدہ اردو کو سرکاری زبان بنایا جو پولیس سیکشن 1948 تک رائج رہی مملکت آصفیہ کے چند اہم شعرا میں نیاز گلبرگوی فضل گلبرگوی شور آبیدی وغیرہ ہیں جن کا زمانہ 1940 سے 1950 تک کا ہے جبکہ 1950 کے بعد کے اہم شعرا سرور مرزائی مختار ہاشمی اور دکنی ادب کے عظیم شاعر سلیمان خطیب وغیرہ ہیں موجودہ دور کے شعرا ادبا میں حمید الماس رائے قریشی اکرام باغ
मुहिब कौसर, हमीद सहरवर्दी, खालिद सईद, सुगरा आलम और कौसर परवीन अपने कलम के ज़रिए उर्दू अदब की खिदमात अंजाम दे रहे हैं। गुलबर्गा इल्म अदब का गहवारा भी इसलिए है कि यहाँ इल्म अदब की आबियारी के साथ साथ तरबियत भी बराबर होती रही। माजी में हम देखेंगे तो दो इदारे ऐसे थे जो यहाँ के तलबा और तालिबात को काफ़ी इनकी सलाहियतों को भरपूर इंतज़ाम किया गया था कि उसमें कितनी सलाहियतें उभारी जाएँ, जिसमें तैयब अंसारी साहब और वहाब अंदीप दो ऐसे मरकज़ थे इन लोगों के। वहाब साहब अंजुमन तरक्की उर्दू के तहत तलबा में वो सलाहियतों को जागर करते और तैयब अंसारी साहब सेंट्रल हॉल गवर्नमेंट कॉलेज, जो आज वहाँ वो बिल्डिंग टूट चुकी है लेकिन वहाँ की यादें जो वाबस्ता हैं, वहाँ से कई तलबा और तालिबात को अदब से जोड़ दिया था, जिसमें कई नाम है। फारूक नश्तर खुद उसी सेंट्रल हॉल के पैदावार हैं जिन्होंने आज मिजा में एक अच्छा नाम किया है, और ऐसे कई नाम यहाँ से जुड़े हुए हैं गुलबर्गा से। लेकिन ये सलाहियतें आज भी मौजूद हैं हमारे पास, जो वहाँ अंजुमन तरक्की उर्दू एक ऐसा इदारा है जो आज भी ना सिर्फ अंजुमन के तहत अदबी नशस्तें होते हैं, मुशायरा होते हैं, बल्कि तलबा के लिए भी कई काम किए जाते हैं। और कई ऐसे बज़्म हैं जैसे बज़्म उर्दू है, ज़हन जदीद है, काफ़ी बज़्म हैं यहाँ पर। NCPL के तहत भी गुलबर्गा में दो इदारे चलते हैं, दो कंप्यूटर सेंटर, जो एक हलीमा कंप्यूटर सेंटर और दूसरा खुद अंजुमन तरक्की उर्दू के हाथ चलता है। इसी के साथ साथ गुलबर्गा के हर कॉलेज में भी तलबा के लिए कम अज़ कम एक उर्दू हफ्ते का ऐसा मौका मुकर्रर है जहाँ पर तलबा में उर्दू अदब से वाबस्ता सलाहियतों को उभारा जाए, उनकी तख्लीकी सलाहियतों को उभारा जाए, उनके अंदर मौजूद वो जो एक अदब शनासी है उसको उसकी तरफ ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। पैमानी दौर से ही शेर व अदब का गहवारा रहा है, ख़ास तौर से हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज बहमनी दौर में फिरोज शाह के ज़माने में आप गुलबर्गा तशरीफ़ लाए और आपसे 105 रिसाले दखनी और फारसी में मंसूब हैं। खुद 600 साल के अरसे में मैंने पहली बार हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज की सवान हयात को मंजूम किया है जो 102 अशार पे मुश्तमिल है। वैसे गुलबर्गा जब सूबा था रियासत हैदराबाद में, तो उस वक्त यहाँ सरकारी अहदेदार जो बैरूनी रियासत से तशरीफ़ लाए थे, ख़ास तौर से शुमाली हिंदुस्तान से, जिसमें मिर्ज़ा फरतुल्ला बेग, सज्जाद मिर्ज़ा और दूसरे हजरात ने उर्दू के तरक्की और तरवीज के लिए यहाँ उसकी इशाअत के लिए बहुत सारा काम किया, और उन्हीं के असरात थे कि यहाँ गुलबर्गे के शोरा भी काफ़ी शोरा पैदा हुए उस दौर में। गुलबर्गे में उर्दू सहाफ़त। आज़ादी के बाद शहर गुलबर्गा में जहाँ शोरा उदबा ने अपने फ़न का लोहा मनवाया है, वहीं उर्दू सहाफ़ती मैदान में भी बहुत सारे शहसवारों ने अपनी गिरा खदर खिदमात अंजाम दी हैं। आज़ादी से ताहल 25 से ज़ायद उर्दू माहनामे सालाना, 15 रोज़ा, हफ्त रोज़ा के अलावा कई रोज़नामे शाया होते रहे हैं। आज़ादी के बाद गुलबर्गा में उर्दू का पहला माहनामा गुलबर्ग है, जो हुसामुद्दीन और अकराम साहबाई के ज़ेर इदारत 1955 में शाया हुआ करता था। उर्दू का अवलिन रोज़नामा सलामती है, जो 1970 से हकीम शाकिर की इदारत में शाया होता आ रहा है। उर्दू का अवलिन रंगीन रोज़नामा सालार दकन है, जिसको आरिफ हुसैन ने अपनी इदारत में 2003 में जारी किया था। इसके अलावा मौजूदा रोज़नामों में बहमनी न्यूज़, इनकलाब दक्कन, KBN टाइम्स अपनी सहाफ़ती खिदमात अंजाम दे रहे हैं। आज़ादी के बाद 1947-48 में गुलबर्गा में सबसे पहला उर्दू का रोज़नामा निकला, जिसका नाम शोले तूर था, फिर जिसको मुख्तार हाशमी ने तैयार किया, उसके बाद मुजला निकला, उसके बाद तारीख़ गुलबर्ग निकला, उसके बाद खिलाफत जहूर निकला, और आज तक निकलने वाले इनकलाब दक्कन है, शमा है, सलामती है, बहनी न्यूज़ है, दिन ब दिन मुल्क में तरक्की करता गया और इरतका बढ़ता गया। गुलबर्गे में उर्दू मदारिस का क़याम। 2005 ईस्वी के सर्वे के मुताबिक गुलबर्गा मुस्तखर के अलावा ताल्लुक़ जात में वाक़ उर्दू मदारिस की मजमूई तदाद 205 है, जिनमें कारगुजार असातिज़ा की तदाद 750 है। ज़ेर तालीम तलबा और तालिबात की मजमूई तदाद 32,000 है। अगर गैर सरकारी मदारिस को भी शुमार किया जाए
تو ضلعے میں اول جماعت سے دوہم جماعت تک زیر تعلیم طلبہ و طالبات کی مجموعی تعداد 60,000 سے تجاوز کر جاتی ہے۔ یہ گلبرگہ یونیورسٹی ہے، اس کی بنیاد 1980 میں ڈالی گئی۔ جبکہ شعبہ اردو و فارسی 1978 سے قائم ہے، اس وقت یہ دھارواڑ یونیورسٹی کا پی جی سینٹر تھا۔ 1947 کے بعد، آزادی کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خود گلبرگہ یونیورسٹی میں 1980 میں جب جامع گلبرگہ قائم ہوئی، یونیورسٹی قائم ہوئی، تو اردو کا شعبہ بھی یہاں قائم ہوا، اور اس اردو کے شعبے کے حوالے سے مختلف طلباء اور طالبات نے، بے شمار طلباء اور طالبات نے ایم اے کی اعلیٰ سطح کی تعلیم اردو میں حاصل فرمائی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہاں شعبے اردو کے ایک ریکارڈ کے مطابق ڈاکٹر منظور احمد دکنی نے جو مقالہ ترتیب دیا ہے اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ 36 مقالے ایم فل کے یہاں پر ترتیب دیے گئے، اور جبکہ 45 مقالے پی ایچ ڈی میں حاصل کیے گئے، اور پی ایچ ڈی کی ڈگریاں ان کو اعلیٰ سطح کی ڈگریاں اردو زبان میں حاصل ہوئیں۔ گلبرگہ یونیورسٹی میں شعبہ اردو کی ایک اور اہمیت اس پر بھی واضح ہو جاتی ہے، اس طور پر بھی کہ یہاں باضابطہ بزم ادب کا انعقاد عمل میں لایا جاتا ہے، سالانہ بزم کی جانب سے کچھ ایکٹیویٹیز کیے جاتے ہیں، کچھ مقالے پیش کیے جاتے ہیں، کچھ مقابلے ہوتے ہیں نثر کے حوالے سے، نظم کے حوالے سے۔ گلبرگہ کی ادبی انجمنیں قدیم زمانے سے ہی شہر گلبرگہ میں اردو کی بقا کے لیے کئی اردو انجمنیں قائم کی گئیں، آج تک اس کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ ان ادبی انجمنوں میں انجمن ترقی اردو کی خدمات غیر معمولی ہیں۔ انجمن ترقی اردو 1959 میں قائم کی گئی، جبکہ گلبرگہ کلب 12 مارچ 1940 کو ہی قائم ہو چکا تھا، جس نے شہریان گلبرگہ کے ادبی ذوق کو فروغ دینے میں نمایاں رول ادا کیا۔ جب ریاست کرناٹک میں جب گلبرگہ صوبہ آیا 1956 میں ریاستوں کی تقسیم جدید کے بعد، تو یہاں شعر و ادب کا بڑا چرچا رہا، خصوصاً آج کے اس دور میں ہندوستان گیر شہرت رکھنے والے شعرا اور ادبا گلبرگہ میں موجود ہیں۔ اردو کی ترقی و ترویج کے لیے یہاں بہت سارے انجمنیں کام کر رہی ہیں اپنے اپنے انداز سے، خود فعال انجمن ترقی اردو ہے، دوسرے اور مجلس ادب ہے، اور دوسرے امان اردو ہے، دوسرے کئی ادارے ہیں جو اردو کے اپنے اپنے سطح پر اپنے اپنی بساط پر کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ گلبرگہ آج سارے ہندوستان میں اپنی ادبی ایک خاص حیثیت رکھتا ہے، ایک پہچان رکھتا ہے۔ میں نے دیکھے ہیں محبت کے زمانے کا اثر، میری آنکھوں میں اسی دور کی بینائی ہے۔ کرناٹک کلچرل اکیڈمی گلبرگہ کے علاوہ انجمن طلباء اردو، بزم امان اردو وغیرہ جیسی ادبی انجمنیں اردو زبان کی ترقی کے لیے اپنی خدمات انجام دیتی آ رہی ہیں۔